الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خواتین و حضرات سورہ رات ختم ہو گئی اب ہم سورہ ابراہیم اور سورہ الحجر کا مطالعہ شروع کر رہے ہیں ہمارے طریقے کے مطابق یہ تیسرا باب ہے اور اس میں یہ سب صورتیں مکیات ہیں طعام یعنی پیر کی صورت میں دو دو کر کے مضمون کو آگے بڑھا رہی ہیں آخر میں ایک مدنی سورہ سورہ نور خاتمے کی سورہ ہے میں نے ان دونوں کا تعارف اپنے طریقے کے مطابق ایک ہی جگہ لکھا ہے وہ تعارف یہ ہے کہ یہ دونوں صورتیں یعنی ابراہیم اور الحجر یہ دونوں صورتیں اپنے مضمون کے لحاظ سے توام ہیں یعنی ایک پیر ہے پہلی سورہ میں جس چیز کے لیے قریش کو تنبیہ و تحدید ہے تنبیہ یعنی وارن کرنا متنبہ کرنا اور تحدید یہ بتانا کہ اگر اپنے رویے کو درست نہیں کرو گے تو یہ برا انجام تمہارا منتظر ہے تو یہ تحدید ہے پہلی سورہ میں جس چیز کے لیے قریش کو تنبیہ و تحدید ہے دوسری میں اسی کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی گئی ہے کہ مطمئن رہو یہ قرآن بجائے خود ایک واضح حجت ہے یہ نہیں مانتے تو انہیں ان کے حال پر چھوڑو وہ وقت اب جلد آنے والا ہے جب یہ یعنی قریش مکہ آرزوئیں کریں گے کہ اے کاش ہم نے یہ رویہ اختیار نہ کیا ہوتا اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ صورتیں کس پہلو سے توام ہو گئی ہیں یعنی ایک میں ہدف متعین کر کے مرکزی مضمون کو سامنے رکھ کے مخاطبین کو تنبیہ اور تحریک کی گئی ہے اور دوسری میں رسول اللہ کی طرف رخ موڑ کر اسی تنبیہ و تحریک کے نتائج کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کو تسلی دی گئی ہے تو ان دو چیزوں نے مل کر مضمون کو پائے تکمیل تک پہنچا دیا ہے دونوں کا موضوع وہی انذار و بشارت ہے جو پچھلی صورتوں سے چلا آ رہا ہے اس پورے باب کا موضوع انذار و بشارت ہے انذار یعنی مخاطبین کو برے انجام سے خبردار کر دیا جائے اور بشارت ان لوگوں کو جو اس دعوت کو قبول کر لیں جنت کی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کی خوشخبری دی جائے دونوں کا موضوع وہی انذار و بشارت ہے جو پچھلی صورتوں سے چلا آ رہا ہے اتنا فرق البتہ ہوا ہے کہ نتائج کا بیان زیادہ سری ہو گیا ہے یعنی مضمون وہی ہے لیکن جیسے جیسے یہ باب آگے بڑھے گا تو نتائج جو پہلے اشارات میں بیان ہوتے ہیں کہ یہ نتیجہ نکلے گا یہ انجام ہوگا وہ زیادہ سری ہوتے جائیں گے اور فہمائش تنبیہ ملامت اور زجر و توبیخ میں تبدیل ہو گئی ہے یعنی پہلے سمجھانے کا انداز ہے پچھلی صورتوں میں آہستہ آہستہ وہ فہمائش کا انداز یا سمجھانے کا انداز وہ تنبیہ میں ملامت میں اور زجر و توبیخ میں تبدیل ہوتا جا رہا ہے دونوں صورتوں میں خطاب اصلاً قریشی سے یعنی مخاطبین کون ہیں قریش مکہ اور ان کے مضمون سے واضح ہے کہ ام القرا مکہ میں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے مرحلہ اتمام حجت میں نازل ہوئی ہیں یعنی
کہ وہ آخری مرحلہ ہے جس کے بعد پھر پیغمبر کو ہدایت کر دی جاتی ہے کہ وہ اپنے لیے ہجرت کی کوئی جگہ دیکھے، اگر وہ میسر آ جائے گی تو پیغمبر اپنی قوم کو چھوڑ دے گا، وہ جیسے ہی قوم کو چھوڑ کر باہر نکلے گا تو قوم کا تختہ الٹ دیا جائے گا۔ اور دوسری صورت جیسے کہ ہم نے پیچھے بھی دیکھا، یہ ہے کہ پیغمبر کو وفات دے دی جائے گی اور اس کی وفات کے بعد وہی عذاب جس کی وعید سنائی گئی ہے وہ اس قوم پر آ جائے گا۔ حضرت مسیح کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ یہی ہوا، ان کو وفات دی گئی اور اس کے بعد ان کی قوم کی پیٹھ پر عذاب کا تازیانہ برسا دیا گیا۔ یہی بات ان لوگوں کو کہی جا رہی ہے، اور آخری مرحلہ ہے اتمام حجت کا مرحلہ، یعنی بات اب واضح ہو گئی ہے، اس کو اس درجے میں واضح کیا جا رہا ہے کہ کسی کے پاس کوئی عذر باقی نہ رہ جائے۔ یہ سورتوں کا تعارف تھا۔ سورہ کی ابتدا کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو سراسر رحمت ہے جس کی شفقت ابدی ہے۔ الف لام را، کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور، یہ کتاب ہے جو ہم نے تمہاری طرف اتاری ہے اس لیے کہ تم لوگوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لے آؤ۔ یہاں سے سورہ کی ابتدا کی ہے۔ اس میں پہلا جملہ ہے، یہ سورہ الف لام را ہے۔ اس سے پہلے بھی بتایا جا چکا ہے کہ الف لام میم، الف لام را، یہ سورتوں کے نام ہیں، سورتوں کے وہ نام جو اب ہمارے مصحف میں لکھے ہوئے ہیں، جیسے بقرہ، آل عمران، یہ اللہ تعالیٰ کے رکھے ہوئے نام نہیں ہیں، یہ صحابہ نے نام رکھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے رکھے ہوئے نام یہ حروف مقطعات کی صورت میں ہیں۔ اس نام کے معنی کیا ہیں، اس کے متعلق ہم نے اپنا نقطہ نظر سورہ بقرہ کی آیت 1 کے تحت تفصیل کے ساتھ بیان کر دیا ہے۔ یعنی سورہ بقرہ میں پہلی بار جب اسی طرح نام آیا ہے الف لام میم ذالک الکتاب، تو وہاں میں نے بتا دیا ہے کہ ہمارا نقطہ نظر اس میں کیا ہے۔ سورتوں کے نام ہیں، یہ تو اس سے پہلے بھی محقق علماء کا نقطہ نظر رہا ہے اور یہی سب سے قرین قیاس چیز ہے، لیکن امام حمید الدین فراہی نے ان سے متعلق جس حقیقت کی نشاندہی کی ہے اس کی میں نے وہاں تفصیل کر دی ہے کہ یہ کوئی سر نہیں ہے، کوئی راز نہیں ہے۔ عربی زبان کے حروف تہجی، جو حروف ہجا ہیں، الفابیٹس ہیں، یہ اپنے پس منظر میں جب یہ عبرانی سے آہستہ آہستہ آگے بڑھے ہیں، یہ چیزوں کے نام تھے۔ تو وہ چیزیں ہیں جن کو علامت کے طور پر سامنے رکھ کر سورتوں کے یہ نام رکھ دیے گئے ہیں، اور کچھ نہیں ہے۔ اس کی ایک نہایت ہی واضح مثال سورہ نون ہے۔ نون مچھلی کے انداز میں لکھا جاتا تھا ابتدا میں، اور اس کے معنی بھی مچھلی کے تھے۔ مچھلی کے لیے نون اب بھی عربی زبان میں استعمال ہوتا ہے۔ تو سورہ نون میں چونکہ سیدنا یونس کے مچھلی کے پیٹ میں ڈالے جانے کا ذکر ہوا ہے، تو اسی کو نام بنا دیا گیا ہے۔ عربوں کا ذوق بھی یہی ہے، اس لیے کہ بقرہ، آل عمران، یہ کوئی موضوع یا مضمون کے لحاظ سے رکھے ہوئے نام نہیں ہیں۔ سورہ بقرہ میں ایک گائے کا ذکر آ گیا ہے، اسی سے نام رکھ دیا۔ اور یہی طریقہ اللہ تعالیٰ نے بھی اختیار کیا ہے، اس میں عربوں ہی کا ذوق پیش نظر ہے کہ نام محض ایک علامت ہوتا ہے، اس میں کوئی موضوع اور مضمون کا احاطہ کرنے کی کوشش کی جائے تو بعض اوقات وفور معنی کا استقصا ممکن نہیں ہوتا، تو وہ نام بلکہ بے معنی ہو جاتا ہے۔ بے معنی سے بھی آگے بڑھ کے اگر اس طرح کے مضمون کو، جس طرح کے قرآن کے مضامین ہیں، کسی ایک لفظ میں ادا کرنے کی کوشش کی جائے گی تو خود مضمون کے ساتھ زیادتی ہو جائے گی، تو پھر علامتی کو نام بنا دیا جاتا ہے۔
اس کے بعد فرمایا ہے کہ یہ کتاب ہے جو ہم نے تمہاری طرف اتاری ہے. اس لیے یعنی کیوں اتاری ہے؟ ایک تو قرآن مجید نے اصول کی بات کی ہے اور سورہ بقرہ ہی میں بتا دی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی بھیجے اس لیے کہ لوگوں نے جو حق انہیں پہلے دن دے دیا گیا تھا. اللہ تعالیٰ نے ایک پیغمبر سے اس دنیا کی پیدا کی تھی جو حق انہیں پہلے دن پہنچا دیا گیا تھا, اس میں اختلافات پیدا کر دیے. وہ اگر اس حق کو مضبوطی سے پکڑے رکھتے, اپنی نسلوں کو اس کی تعلیم دیتے اور انسان اس میں بدعتیں داخل نہ کرتے, انحرافات پیدا نہ کرتے, تو کوئی ضرورت نہیں تھی, پھر پیغمبروں کا سلسلہ جاری کیا جاتا. لیکن ایسا نہیں ہوا, چنانچہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ اختلافات پیدا کر دیے لوگوں نے. ابتدا تو کان الناس امتا واحدہ, ایک ہی نقطۂ نظر پر تھی, کوئی دو دین تین دین نہیں تھے, اختلافات پیدا کر دیے. تو فرمایا کہ پھر ہم نے پیغمبر بھیجنا شروع کیے اور پیغمبروں کو یہ ذمہ داری دی کہ فبعث اللہ النبین مبشرین و منذرین, وہ خبردار کریں اور بشارت دیں. اس سے جگہ جگہ قرآن نے یہ واضح کر دیا کہ پیغمبر کوئی نظام برپا کرنے, کسی دین کا عالمی سطح پر غلبہ قائم کرنے, کسی سیاسی مقصد کے حصول کے لیے نہیں بھیجے جاتے, وہ تو انذار اور بشارت کے لیے بھیجے جاتے ہیں. یعنی لوگوں کو آخرت کے بارے میں خبردار کر دیں. ان کا موضوع موت ہے, وہ لوگوں کو یہ بتانے کے لیے آتے ہیں کہ تمہاری یہ زندگی تم جس طرح گزار رہے ہو گزارو, لیکن اس زندگی کا ایک نتیجہ نکلنا ہے اور وہ نتیجہ ایک بڑا خطرناک نتیجہ ہو سکتا ہے, اس لیے اس کی تیاری کرو. اور وہ تیاری کیا ہے؟ تزکیہ نفس, یعنی اپنے آپ کو پاکیزہ بناؤ, اپنے بدن کو پاکیزہ بناؤ اور پاکیزہ رکھو, اپنے خورونوش کو پاکیزہ رکھو اور اپنے اخلاق کو پاکیزہ رکھو. اب ظاہر ہے کہ اس میں اخلاق کو پاکیزہ رکھو ایک ایسی چیز ہے جس کے اثرات زندگی کے ہر شعبے تک پہنچتے ہیں, اس لیے کہ اخلاق کی برتری اور اخلاق کی سرپرستی اور اخلاق کی گرفت وہ تو ہر شعبے میں ہونی چاہیے, یہی انسان کا شرف ہے. تو اس لحاظ سے زندگی کے مختلف شعبوں کے بارے میں جو ہدایات اللہ تعالیٰ دیتے ہیں اس سے دنیا میں بھی خیر پیدا ہوتا اور بہت کچھ خیر ملتا ہے, لیکن وہ اس کا ضمنی نتیجہ ہے. اصلاً یہ تزکیہ, یہ پاکیزگی آخرت میں کامیابی کے لیے, یعنی اس لیے کہ اللہ نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ میری جنت میں صرف پاکیزہ لوگ داخل ہوں گے. جو جتنا پاکیزہ ہوگا اسی کے لحاظ سے اس کا درجہ اور مرتبہ وہاں طے ہو جائے گا. یہ تو ایک عمومی بات ہے جو سورہ بقرہ میں اور بعض دوسری جگہوں پر بتا دی گئی ہے. اس کے ساتھ کتاب کیوں دی گئی؟ یعنی پیغمبر بھیجے گئے تو فرمایا ہے کہ کتاب اس لیے دی گئی کہ لوگ پیغمبروں کے آنے کے بعد ان کی تعلیم سے متعلق بھی اختلافات میں رہیں گے, پہلے بھی اختلافات اس کے بعد بھی. تو کتاب ان کے لیے مراجعت کا ذریعہ بن سکے, ریفرنس کی چیز بن سکے. کتاب اس لیے دی گئی کہ وہ اختلافات میں فیصلہ کن ہو. یہ بات خود اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ میں بیان کی ہے کہ وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ, ان کے ساتھ پیغمبروں کے ساتھ ہم نے کتابیں نازل کیں اس لیے کہ لِيَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ فِي مَخْتَلَفُوا فِي, تاکہ وہ ان کے اختلافات کا فیصلہ کرتے. اب یہ بات اتنی وضاحت اور اتنی صراحت کے ساتھ کہنے کے باوجود ہم کتاب کو یہ حیثیت نہیں دیتے. تو یہی وہ چیز ہے جو ہمارے مدرسہ فکر میں اصل کی حیثیت رکھتی ہے کہ یہ کتاب ہے جس کو فیصلہ کن ہونا ہے, ہر چیز کو اس کی جگہ رکھا جائے گا, کسی چیز کا انکار کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہے. ہمارے علماء ہیں, ان کی آراء ہیں, علم اسی طرح غور و فکر سے اور علماء کے پیدا ہونے سے آگے بڑھتا ہے, وہ بڑی قدر و قیمت کی چیز ہے. ہمارے ائمہ ہیں, انہوں نے بڑی خدمت انجام دی ہے,
उससे पीछे सहाबा किराम की जमात है, उनको अल्लाह ने खैर उम्मत कहा है। अल्लाह के आखिरी पैगंबर ने सिर्फ दीन नहीं दिया, उसके साथ दीन के सबसे बड़े और पहले आलिम भी वही थे, और उन्होंने दीन समझाया भी है, सिखाया भी है। इससे कोई शख्स बेनियाज नहीं हो सकता। लेकिन जहाँ दो इहतमाल पैदा हो जाएंगे, वहाँ फैसला कुन क्या है? अल्लाह की किताब। तो असल की हैसियत इसको हासिल है, असल की हैसियत इस किताब को हासिल है। ये किताब का वो मकसद है जो हर हर जगह है। अब ज़ाहिर है कि जिस वक्त इंसान को ये चीज़ मयस्सर आ जाएगी, यानी एक ऐसी किताब जो कसौटी है, जो मेयार है, जो हक़ो बातिल का फ़ैसला करती है, जिसके सामने कोई चीज़ जाके पेश की जाएगी, वो बता देगी कि क्या चीज़ दीन है क्या नहीं है, ऐसी किताब अगर दे दी गई है, तो फिर इसका नतीजा क्या होना चाहिए? यही ना कि इंसान रोशनी में आ जाए, यानी दुनिया में जो फ़िक्र की, ख़्याल की, अमल की जुल्मतें, अंधेरे हैं, जिनमें लोग टामक टूंजा मारने पर मजबूर हो जाते हैं, रास्ता नज़र नहीं आता, दोराहों पर खड़े हो जाते हैं, उसमें ये किताब उनका हाथ पकड़े और उनको जुल्मत से निकाल के रोशनी में ले आए। तो वही बात जो वहाँ इस अंदाज़ में बयान की है कि ये किताब इसलिए दी गई ताकि ये इख्तलाफात का आखिरी फ़ैसला सुना दे, यहाँ उससे जो नतीजा निकलता है उसको बयान किया है। तो कहा है कि ये किताब है जो हमने तुम्हारी तरफ उतारी है, इसलिए कि तुम लोगों को अंधेरों से निकाल कर रोशनी में ले आओ। यानी जो गुमराही के, इन्हराफात के, इख्तलाफात के अंधेरे हैं, उनसे निकाल कर लोगों को रोशनी दी जाए, रोशनी में ले आया जाए। ये किताब इस मकसद से तुम्हारे साथ नाजिल की गई है। इस पर मैंने लिखा है कि असल में ज़ुलमात और नूर के अल्फाज आए हैं। वहाँ जो कहा है कि अंधेरों से निकाल कर, तो अंधेरों के लिए ज़ुलमात का लफ्ज़ आया है, रोशनी के लिए नूर का लफ्ज़ आया है। इन में नूर वाहिद और ज़ुलमात जमा है, यानी अंधेरों के लिए लफ्ज़ जमा इस्तेमाल किया है और रोशनी के लिए अनवार का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, वाहिद लफ्ज़ इस्तेमाल किया नूर। इसकी वजह यह है कि गुमराही हज़ार रास्तों से आती है, मगर हिदायत का रास्ता एक ही, जिसे कुरान सिरात मुस्तकीम से ताबीर करता है। सिरात मुस्तकीम में कोई कज पेच नहीं है, इसमें मुतद्दद राहें नहीं हैं कि ये इख्तियार करें तो शायद पहुंच जाएं, वो इख्तियार करें तो शायद पहुंच जाएं, एक ही रास्ता है। इसीलिए उसका नाम ही सिरात मुस्तकीम रख दिया गया, सीधा रास्ता। ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर ज़मीन पर बैठ के हाथ से मुख्तलफ लकीरें खींच दी और बताया कि देखो ये टेढ़े मेढ़े रास्ते हैं, इंसान इन्हीं की भूल भलैया में उलझा रहता है, लेकिन अल्लाह की राह सवाउ सबील है, सीधी है। इसी की हम सूरह फातिहा में रोज़ दुआ करते हैं, जो सबसे बड़ी दुआ हमें सिखाई गई है, उसमें एक ही चीज़ मांगी जाती है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, यानी उस सीधी राह की हिदायत हमें मिल जाए। तो ये चूँकि एक ही राह है, ये कोई मुतद्दद रास्ते नहीं हैं, इस वजह से इसको नूर से ताबीर किया। ये नूर और ये रोशनी है जो अल्लाह की किताब से हासिल होती है, वरना जो उलूम इंसान ईजाद करता है, वो जब तक दुनिया से मुतल्लक रहते हैं, उनमें रहनुमाई रहनुमाई होती है, उनमें इंसान को सहूलतें मिलती हैं, इंसान के लिए राहें खुलती हैं, इंसान अपने मसाइल को हल करता है, और वो उलूम उसके लिए रहमत बनते हैं। उन्हीं उलूम को जब वहाँ से उठा के उन हकायक को समझने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जो हकायक इंसान के दायरा इल्म से मावरा हैं, तो सवाए इसके कि इंसान जुल्मतों में टामक टूंजा मारता रहे, कोई चीज़ हासिल नहीं होती। ये वो बात है जिसको मैंने बाज़ मौक़ों पर बयान किया है कि दुनिया में इल्म की इब्तिदा फ़लसफ़े से हुई। फ़लसफ़ा ही है जिसने बड़े पैमाने पर गौर व फ़िक्र करना सिखाया,
اس وقت علم کی ساری ترقی اسی کی مرہون منت ہے. بڑے فلسفیوں نے زندگی کے معاملات پر غور کیا اور علوم کی بنا ڈالی. سارے علوم جو آج ہماری یونیورسٹیوں میں پڑھے پڑھائے جاتے ہیں وہ فلسفے کے بطن سے پیدا ہوئے ہیں. یہی علم ہے. لیکن اس کے تین بڑے ادوار میں سے پہلا دور وجود کے مباحث کا تھا. اس میں جو منطق یا الہیات یا ما بعد الطبیعات ہے اس کے بعد مقدمے بھی صوفیوں نے قائم کر دیے, کچھ فلسفیوں نے قائم کر دیے. وہ مقدمات اصلاً غلطی کا باعث بنے اور پھر وہ سب کچھ پیدا ہوا جس میں سے کسی جگہ پر پوری اس 2500 سال 3000 سال کی تاریخ میں کسی جگہ کوئی روشنی نظر نہیں آ سکی سوائے ظلمتوں کے. کوئی چیز نہیں, ایک مسئلہ بھی نہیں ہے جہاں پر انسان یہ کہہ سکے کہ اتنے دماغوں نے کام کیا, اتنے نقطۂ نظر پیش کیے گئے, روشنی مل گئی. یہ روشنی نہیں ملی, یہ روشنی پھر اللہ کے پیغمبروں ہی کے ذریعے سے ملی. یہ قرآن ہی سے ملتی ہے اور اب بھی یہی کتاب ہے جو اس لیے دی گئی ہے کہ تم لوگوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لے آؤ. اس میں ان علوم کی قدر و قیمت کی نفی نہیں ہے. وہی منطق جب ریاضی میں استعمال کی جاتی ہے, وہی منطق جب سائنس میں استعمال کی جاتی ہے تو وہ کتنی نتیجہ خیز ہو جاتی ہے. وہ دائرہ جس میں اس کو استعمال کیا گیا فلسفیوں نے کیا, اس میں بھی بھول بھلیاں ہمارے متکلمین نے کیا, اس کا بھی کچھ حاصل نہیں ہوا. تو اس بات کو سمجھ لینا چاہیے. یہ بات جب میں کہتا ہوں تو بعض لوگ اس کو تعمیم میں لے کے اس پہ تبصرہ شروع کر دیتے ہیں کہ اچھا پھر منطق بے معنی ہے اور فلسفہ بے معنی ہے, اس کا ایک خاص استعمال ہے جو زیر بحث. اس لیے تم لوگوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لے آؤ ان کے پروردگار کے اذن سے. یہ جو فرمایا ہے کہ بإذن ربهم الی صراط العزیز الحمید, اس خدا کے راستے کی طرف جو زبردست ہے اپنی ذات میں آپ محمود ہیں. یہ سورہ یہاں سے شروع ہو رہی ہے. اس میں یہ جو فرمایا ہے کہ اپنے پروردگار کے اذن سے, یہ اس قانون کی طرف اشارہ ہے جس کے تحت ہدایت ملتی ہے, جس کے تحت لوگ گمراہ ہوتے ہیں. وہ اللہ کا قانون ہے. تو ہدایت اللہ کے اذن سے ملتی ہے, یعنی ہدایت ایک نعمت ہے. اللہ تعالیٰ وہ نعمت دیتا ہے, لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ میری خواہش سے کسی کو مل جائے یا آپ کی خواہش سے کسی کو مل جائے. اس کے اس قانون کی پیروی کی جائے گی تو اللہ دے گا. تو اس لیے یہ اس کے اذن سے ملتی ہے, اس کو بیان کیا ہے. اس طرح جیسے کہ کوئی انسان کمانے کے لیے بیٹھتا ہے, صحیح کرتا ہے, جدوجہد کرتا ہے, راستے نکالتا ہے, کہیں ملازمت کرتا ہے, کوئی کاروبار کرتا ہے, یہ اس کے کام ہے. لیکن جو کچھ آگے رزق ملتا ہے وہ اللہ کی اذن سے ملتا ہے, یعنی اللہ نے جو قانون بنا رکھا ہے اس کے تحت وہ مل جاتا ہے. تو اس پر بھی میں نے توجہ دلائی ہے. یہ اس لیے فرمایا ہے کہ ہدایت کی توفیق خدا کے اذن سے ملتی ہے, اور یہ اذن انہی لوگوں کو حاصل ہوتا ہے جو اپنے آپ کو اس کا اہل ثابت کر دیتے ہیں. یعنی یہ اذن کوئی الٹ اپ چیز نہیں ہے, یہ انہی کو ملتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اب میرا یہ بندہ ہدایت پائے گا, اس کے لیے راہیں کھلیں گی, اس کو پکڑ کر میں وہاں لے جاؤں گا جہاں سے بات اس کی سمجھ میں آ جائے گی. لیکن اس کو پہلے سچا طالب تو ہونا چاہیے. جو اس کے حصے کا کام ہے وہ تو اس کو کرنا چاہیے. رزق میں دوں گا لیکن جا کر دکان اسی کو کھولنی ہے, ملازمت اسی کو ڈھونڈنی ہے, کاروبار اسی کو کرنا ہے. تو اللہ کا یہ قانون ہے جس میں بہت سے نتائج کو انسان کی صحیح سے متعلق کر دیا گیا ہے. اسی کے بارے میں میں نے عرض کیا تھا پچھلی سورہ کا مطالعہ کراتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ نے بہت سی چیزوں میں اپنے فیصلے معلق رکھے ہوتے ہیں. اس کے لیے جو کچھ ہمیں کرنا ہے وہ ہم کریں گے تو وہ نتیجہ ملے گا, نہیں کریں گے تو وہ جو ہمارے لیے وہاں نعمت رکھی ہے یا نتیجہ لکھا ہوا ہے وہ مٹا دیا جائے گا, وہ ختم ہو جائے گا. اس کو خود قرآن نے سری لفظوں میں بیان کر دیا ہے. تو ارشاد فرمایا کہ ان کے پروردگار کے اذن سے اس خدا کے راستے کی طرف جو زبردست ہے اپنی ذات میں آپ محمود ہے. اس پر بھی
मैंने चंद चीज़ों की तरफ तवज्जो दिलाई है और लिखा है कि चुनाचे वही सजावार है, यानी वही इस लायक है कि उससे डरा जाए और वही हकदार है कि उसकी हम्द की जाए, और मज़ीद ये कि उससे उम्मीदें बांधी जाए। अल्लाह ही की तरफ ये सारी चीज़ें रुजू करेंगी। इसको अल्लाह ताला ने अपनी सिफात के ज़रिए से वाज़े किया है। ये पहली आयत है जिससे तमहीद सूरा की उठी है। तर्जुमा फिर सुन लीजिए। ये सूरा अलिफ लाम रा है। ये किताब है जो हमने तुम्हारी तरफ उतारी है इसलिए कि तुम लोगों को अंधेरों से निकाल कर रोशनी में ले आओ, उनके परवरदिगार के इज़्ज़त से उस खुदा के रास्ते की तरफ जो ज़बरदस्त है, अपनी ज़ात में आप महमूद है। अल्लाहिल्लज़ी लहू मा फिस्समावात व मा फिल अर्द, वही अल्लाह कि आसमानों और ज़मीन में जो कुछ है सब उसी का। यानी ये आसमानों ज़मीन बज़ाहिर तो इंसान इस फरेब में मुब्तला हुआ है और बड़े बड़े ज़हन इस फरेब में मुब्तला हुए हैं कि यही हमारे खालिक हैं, लेकिन अगर ज़रा गौर की निगाह से देखोगे तो ये उस परवरदिगार के हाथ में बेबस है। ये उसके तसर्रुफ़ के तहत जो कुछ कर रहे हैं कर रहे हैं। तुम इनको बाज़ मामलात में खुदकार देख के गलत फहमियों में मुब्तला हो जाते हो, इनमें कुछ इनका अपना नहीं। वही मालिक है जिसकी दो उंगलियों में ये ज़मीन व आसमान है। उसकी एक बड़ी ख़ूबसूरत ताबीर है क़ुरान मजीद में कि जब मैं क़यामत बरपा करूँगा तो इनको अपनी मुट्ठी में लपेट के खड़ा हो जाऊँगा। यानी ये क्या हैसियत रखते हैं। तो फरमाया कि वही अल्लाह के आसमानों और ज़मीन में जो कुछ है सब उसी का है। وَوَيْلٌ لِلْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ شَدِيدٍ, तुम इसका इनकार करोगे यानी उस अज़ीज़ व हमीद का इनकार करोगे, उसकी किताब का इनकार करोगे, इस हकीकत का इनकार करोगे कि ज़मीन व आसमान किसके हैं। तुम इसका इनकार करोगे, याद रखो उनके लिए जो इस किताब के मुनकर हैं एक शदीद अज़ाब की तबाही। ये अब गोया जो सूरा का असल मज़मून है, इस पूरे बाब का इंतज़ार, यानी दलील दी, तवज्जो दिलाई, फिर उसके बाद एक शदीद अज़ाब की तबाही है। अल्लज़ीना यस्तहिब्बुन अल्हयात अद्दुनिया अलल आखिरा, अब बयान किया कि कौन से मुनकर हैं। यानी मुनकर तो एक जामे ताबीर है, कौन मुनकर? फरमाया उनके लिए, यानी किन के लिए शदीद अज़ाब की तबाही है? उनके लिए। अल्लज़ीन यस्तहिब्बून अल्हयात अद्दुनिया अलल आखिरा, जो दुनिया की ज़िंदगी को आखिरत पर तरजीह देते हैं। यानी दुनिया की ज़िंदगी भरपूर तरीके से गुजारिए, दुनिया की ज़िंदगी में सारा इम्तहान है, दुनिया की ज़िंदगी में जो मकासद सामने रखने की अल्लाह ने तौफीक दी है ज़रूर उनको हासिल कीजिए। दुनिया की ज़िंदगी में जो सलाहियतें दी गई हैं वो सब की सब बरूए कार लाइए, लेकिन जब वो दौराहा आ जाए कि अब तरजीह किसको देनी है तो फिर आखिरत को तरजीह। ये है अल्लाह ताला की दावत। यानी दुनिया में जो मज़ाहिब इंसान ने पैदा किए हैं वो तरजीह के उसूल पर नहीं है, वो फ़ना के उसूल पर है। दुनिया की ज़िंदगी की नफ़ी की जाएगी, दुनिया की ज़िंदगी को छोड़ दिया जाएगा, दुनिया की ज़िंदगी को माया का जाल समझा जाएगा, इससे निजात हासिल की जाएगी, इसकी सरगर्मियों को शैतानी सरगर्मियां करार दिया जाएगा, इसकी तज़ीन आराइश ये सब काबिल रद्द होगी, इसकी सरगर्मियों में हिस्सा लेना बायस मलामत होगा। ये वो मज़ाहिब हैं जो इंसान ने पैदा किए, इनको सूफियाना मज़ाहिब कहा जाता है या रूहानी मज़ाहिब कहा जाता है। उनका पैगाम ये है, अल्लाह के दीन का और पैगंबरों के दीन का पैगाम ये है, दुनिया की ज़िंदगी को आखरत पर तरजीह नहीं होनी चाहिए। यानी दोनों में जब मुकाबला पेश आ जाए, इसको इख्तियार करूँ या उसको, नौबत यहाँ पर आ जाए तो फिर तरजीह आखरत को देनी चाहिए। और आखरत की तरजीह की जगह एक दूसरा लफ्ज़ रख दीजिए तो सारा दीन समझ में आ जाएगा।
یعنی دنیا کی زندگی خواہشات مفادات جذبات ان سب چیزوں کے برانے کی زندگی ہے اس پر اخلاق کی حکومت قائم کر دیں تو بس ترجیح قائم ہو یعنی ایک ہی لفظ میں سارا دین بیان ہو جائے گا تو فرمایا جو دنیا کی زندگی کو آخرت پر ترجیح دیتے ہیں اور خدا کے راستے سے روکتے ہیں اور اس میں ٹیڑھ پیدا کرنا چاہتے ہیں یہ تین جرائم بیان کیے ہیں ان کی وضاحت اگلی نشست میں کریں گے اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم صحیح مسلم کی روایت رقم 2901 کا مطالعہ کر رہے ہیں اس میں قیامت کی نشانیاں زیر بحث ہیں ان نشانیوں میں نزول مسیح کی نشانی پر کچھ چیزیں میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی میں نے یہ عرض کیا تھا کہ خود روایت بیان کرنے والوں نے نزول مسیح کی نشانی روایت کی ہے اور اسی بات کو اسی مجلس میں رسول اللہ کی گفتگو کو کچھ دوسرے لوگوں نے جب بیان کیا ہے تو انہوں نے یہ نشانی بیان نہیں کی اس کی جگہ ایک دوسری نشانی کا ذکر کیا ہے ان میں اب کس بنیاد پہ ترجیح دی جائے تو اس میں میں نے دو باتیں عرض کی تھیں ایک یہ عرض کی تھی کہ خود نزول مسیح کی روایتوں میں اس کا وقت بیان کھو گیا ہے یعنی بتا دیا گیا ہے کہ یہ کب ہوگا اور بہت صراحت کے ساتھ بتا دیا گیا ہے کہ یہ فتح قسطنطنیہ کے فوراً بعد ہوگا تو وہ 1453 میں ہو گئی اب اس پر صدیاں گزر گئی ہیں کچھ نہیں ہوا کسی پیشین گوئی کے بارے میں اگر یہ صورت پیدا ہو جائے تو پلٹ کے دیکھنا چاہیے کہ کیا اس کی نسبت اللہ کے پیغمبر کی طرف درست تھی کیا اس میں جو بات کہی گئی تھی اس کو سمجھنے میں کوئی غلطی تو نہیں ہو رہی پھر دیکھنا چاہیے اس لیے کہ وہ پوری نہیں ہوئی اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کا پیغمبر ایک پیشین گوئی کرے اس کا وقت مقرر کرے اور وہ پوری نہ ہو یہ تو کسی طرح نہیں ہو سکتا ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جبریل امین نے گفتگو کی اور یہ پوچھا ہے کہ قیامت کے قرب کی نشانیاں بتائیے جو دو نشانیاں بتائی ہیں وہ تو اس وقت پوری کائنات دیکھ رہی ہے عرب بھر پوری ہو گئی تو اس لیے یہ تو ہو نہیں سکتا وہ وقت آ گیا وہ گزر گیا اس پر صدیاں گزر گئیں لیکن نزول مسیح نہیں ہوا اس کے بعد میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جب ہم قرآن کو پڑھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ وہ اسے قبول نہیں کرتا یعنی اس کو ایک واقعے کی حیثیت سے قبول نہیں کرتا اس میں دوسری چیز زیر بحث تھی یعنی تین چیزوں کی طرف میں نے توجہ دلائی ہے اور وہ حصہ پڑھا تھا جو میری کتاب میزان میں علامات قیامت کے باب سے لیا گیا ہے دوسری چیز سورہ مائدہ کے آخر میں اللہ تعالیٰ کا مکالمہ ہے اس کا خلاصہ میں نے بیان کر دیا تھا یہ مائدہ کی آیت 117 ہے اس میں جو آخری جملہ ہے جو کوئی گنجائش نہیں چھوڑتا وہ جملہ یہ ہے کہ مَا قُلْتُ لَهُمْ إِلَّا مَا أَمَرْتَنِي بِهِ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ رَبِّي وَرَبَّكُمْ وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ وَأَنْتَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ اللہ نے پوچھا تھا کہ یہ تم نے کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو پوجا کرو وہ کہتے ہیں میں نے تو ان سے وہی بات کہی تھی جس کا آپ نے مجھے حکم دیا تھا کہ اللہ کی بندگی کرو جو میرا بھی پروردگار ہے اور تمہارا بھی میں ان پر نگران رہا جب تک میں ان کے درمیان تھا پھر جب آپ نے مجھے وفات دی تو اس کے بعد آپ ہی ان کے نگران رہے ہیں اور آپ ہر چیز پر گواہ ہیں یعنی انہوں نے پوری طرح اپنی برات ظاہر کر دی میرا کوئی تعلق نہیں اس سے میں نہیں جانتا یہ بعد میں کیا کرتے رہے ہیں جب تک میں تھا میں نے ان کو یہی بات بتائی تھی اس پر میں نے یہ عرض کیا تھا کہ اس میں دیکھ لیجئے مسیح علیہ السلام اگر ایک مرتبہ پھر دنیا میں آ چکے ہیں تو یہ آخری جملہ کسی طرح موضوع نہیں یعنی وہ اگر آ چکے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں تو یہ آخری جملہ وہ کیسے بول سکتے ہیں ان کو تو پھر کہنا چاہیے کہ میں تو ابھی قیامت سے چند روز یا چند مہینے یا کچھ عرصہ پہلے ان کے کان گرم کر کے آیا ہوں میں نے تو اپنا فرض ادا کر دیا
इसके बाद तो उन्हें कहना चाहिए कि मैं इनकी गुमराही को अच्छी तरह जानता हूँ। वो सिर्फ यही नहीं कह रहे हो, कहते मैं जानता ही नहीं ये क्या करते रहे, मुझे नहीं मालूम, मुझे पता ही नहीं, मेरे ज़माने में कोई ऐसी बात नहीं थी, मैं जब तक निगरान रहा उस वक्त तक तो यही बात कही जा रही थी कि अल्लाह ही रब है, यही मैंने इनको बताया था, उसके बाद मुझे नहीं पता क्या करते रहे। आप अलबत्ता हर चीज़ को देखते हैं जानते हैं, तो आप हर चीज़ के गवाह भी हैं, आप जानते हैं कि क्यों इस रास्ते पर चले गए। तो वो ये कह देंगे कि मैं इनकी गुमराही को अच्छी तरह जानता हूँ, अभी कुछ देर पहले उन्हें इस पर मुतनब्बे करके आया हूँ, ये कहना चाहिए, उन्हें नहीं कहा। तो ये दूसरी बात सालसन। तीसरी, इसलिए कि सूरह आले इमरान की एक आयत में ये मायदा थी, सूरह आले इमरान की एक आयत में कुरान ने मसीह अलैहिस्सलाम के बारे में क़यामत तक का लाअमल बयान फरमाया है। यानी ये एक आयत है जिसमें सूरह आले इमरान में जब उनका पूरा किस्सा ज़ेर बहस आ गया, उनकी पैदाइश क्या हुआ मामला, फिर उसके बाद उन्होंने अपनी कौम को दावत दी, कौम का रद्द अमल ज़ेर बहस आ गया, गोया उनकी पूरी सरगुज़श्त दावत सूरह आले इमरान में ज़ेर बहस है। उसके आखिर में अल्लाह ताला ने अपना फ़ैसला सुनाया है और उसमें क़यामत का ज़िक्र करके सुनाया है, यानी क़यामत तक मैं तुम्हारे साथ क्या करने वाला हूँ, एक एक चीज़ को बयान किया है। ये मौका था, सूरह आले इमरान की एक आयत में कुरान ने मसीह अलैहिस्सलाम के बारे में क़यामत तक का लाअमल बयान फरमाया है, ये मौका था कि क़यामत तक के अल्फाज की सराहत के साथ, यानी जब ये अल्फाज भी आ गए क़यामत तक ये करूँगा, तो क़यामत तक के अल्फाज की सराहत के साथ जब अल्लाह ताला वो चीज़ें बयान कर रहे हैं जो उनके और उनके पैरवों के साथ होने वाली हैं, तो ये मौका था ना, ये भी बयान कर देते कि क़यामत से पहले मैं एक मरतबा फिर तुझे दुनिया में भेजने वाला हूँ। जब ये सारी बात क़यामत तक, एक तो ये है कि उस वक्त की कोई बात है, उसमें आयत में अल्फाज आ गए हैं ये, मगर अल्लाह ने ऐसा नहीं किया। सैयदना मसीह को आना है तो ये खामोश क्यों है, यानी क्या वजह है कि ये सारी बात बयान हो गई लेकिन यही एक बात बयान नहीं की, इसकी कोई वजह समझ में नहीं आती। वो आयत क्या है, वो ये है, ये सूरह आले इमरान की आयत 55 है, अरे इन्नी मुतवफ़ी का वराफ़ियों का अलैया व मुताहिरों का मिनल्लज़ीन कफ़रू व जायलुल्लज़ीन तबऊ का फ़ौकल्लज़ीन कफ़रू इला यौमिल क़यामा सुम्मा इलैया मर्जियुकुम फ़अहकुम बैनकुम फ़ीमा कुंतुम फ़ीह तख्तलिफ़ून। इसका आखिरी हिस्सा भी बहुत गौर का तकाजा करता है, अब ज़रा तर्जमा सुनिए, मैंने फ़ैसला किया, यानी अल्लाह ताला कहते हैं मैंने फ़ैसला किया, दावत ख़त्म हो गई, कौम ने उनको मार देने का फ़ैसला कर लिया, उस मौके पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं मैंने फ़ैसला किया है कि तुझे वफात दूँगा, ये पहली बात कही, और अपनी तरफ उठा लूँगा और तेरे इन मुनकरों से तुझे पाक करूँगा, यानी ये अब गलाजत का ढेर है, इनसे निकाल लूँगा मैं तुझे, और तेरी पैरवी करने वालों को, यानी जो अब तुझे मानने वाले पैदा होंगे, को क़यामत के दिन तक इन मुनकरों पर गालिब रखूँगा। ये हज़रत मसीह के बारे में अल्लाह ताला का फ़ैसला है और ये ख़ुद क़यामत की निशानी बन गया है, यानी आज से 2000 साल पहले ये ऐलान किया गया कि मैं तेरे मानने वालों को, जब मानने वाला कोई था ही नहीं, यानी मानने वाले क्या थे, वो 8-10 बेचारे जो वहाँ पहाड़ की खो में बैठे हुए कोशिश कर रहे थे कि अपने पैगंबर को बचाएं कैसे, और जब एक उनमें से मुखबरी कर रहा था चंद रुपए लेके, ये उस वक्त फरमाया है कि हमने ये कह दिया था कि अब ये यहूद हैं जिन्होंने तेरा इनकार कर दिया है, ये आखिरी हुज्जत थी इन पर, इसके बाद अब क़यामत तक तेरा नाम लेवा भी जो कोई पैदा होंगे उनको इनके ऊपर गलबा हासिल रहेगा और क़यामत के दिन तक ये सूरत हाल तब्दील नहीं होगी। तो देखिए कितनी बड़ी निशानी बन गई, इसी को एक दूसरी सूरह में कहा है कि मसीह तो अपने वजूद से क़यामत की निशानी है, यानी जब चाहो उसको देख लो। तो यहाँ क़यामत के दिन तक क्या लाया अमल है वो बयान किया, फरमाया कि सुम्मा इलैया मर्जियुकुम, ये रहेगा क़यामत तक मामला, फिर तुम सबको, यहूद भी तुम्हारे मानने वाले भी, सब मेरे पास आना है, बिलाखर मेरे पास आना है।
پھر میں کیا کروں گا؟ فَأَحْكُمْ بَيْنَكُمْ فِي مَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ، سو اس وقت میں فیصلہ کروں گا ان چیزوں کا جن میں اختلاف رہا ہے. اگر وہ آ گئے ہیں تو اختلاف کا تو پھر فیصلہ کر کے چلے جائیں گے. تو یہ دیکھ لیجئے کہ پوری بات بیان کر دی ہے، کوئی سرے سے گنجائش ہی اس کی نہیں چھوڑی کہ اس کے بعد بھی آدمی یہ خیال کرے کہ وہ اس طرح جیسے روایتوں میں بیان ہوا ہے آسمان سے اتریں گے اور آ کر عیسائیوں کو ان کی غلطی بتا دیں گے، یہودیوں پر ان کی غلطی واضح کر دیں گے، مسلمانوں پر ان کی غلطیاں واضح کر دیں گے. اگر یہ سب ہو گیا ہے تو پھر خدا نے یہ کس چیز کا فیصلہ سنانا ہے؟ تو اس کا کوئی سوال نہیں ہے. یہ وہ تین چیزیں جو قرآن مجید سے میں اس لیے عرض کر دی ہیں کہ ان کے ہوتے ان روایتوں کو اس طرح نہیں مانا جا سکتا. پھر کیا یہ روایتیں کسی نے بنا لی ہیں یا ان کا کوئی مدعا اور ہے؟ وہ میرا زاویہ نظر یہی ہے کہ نہیں، ان کا مدعا بالکل اور ہے، اس کو سمجھنے میں غلطی ہوئی ہے، لیکن وہ اس وقت کا موضوع نہیں ہے. تو اس کے ساتھ یہ بات تو پایہ تکمیل کو پہنچی. اگلی نشانیوں پر اب ہم اگلی نشست میں بات کریں. وآخر دعوانا الحمدللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم وام پی صاحب کے ساتھ ہفتہ وار سوال و جواب کی براہ راست نشست کو لے کر ایک بار پھر ڈیلی اسمبلی کا غامدی سینٹر سے حاضر خدمت ہے. آغاز کرتے ہیں آپ سے شکریہ آپ کے وقت کا. دعوت دین اور اس کا طریقہ کار، اس موضوع پر گفتگو کی آج 17ویں نشست ہے. غام صاحب، جز جز میں ایک چیز کو ہم آپ سے سمجھ رہے ہیں. غامدی صاحب نے جس ادارے کو وجود پذیر کیا اس کا تعارف کیا ہے، اس کے مقصد، اس کے مقاصد، اہداف اور اس کا مشن کیا ہے، ویژن کیا ہے، ایک چیز کو ہم زیر بحث لا رہے ہیں. غام صاحب، کل ہم نے پرابلم اسٹیٹمنٹ سمجھی تھی کہ جس پس منظر میں آپ کے یہاں یہ عرج پیدا ہوئی کہ تفقف دین کا عمل ملت میں اس نہج پر قائم نہیں رہا، اس طرح سے سیاست کی حریفانہ کشمکش ہے، لوگ قرآن و سنت پر براہ راست اور فکر سے اپنے آپ کو محروم کر چکے ہیں، اور اسی طریقے سے فرقوں اور مسالک کی دعوت دی جاتی ہے، دین کی دعوت اور دین میں جو بنیادی مباحث ہیں ان کی دعوت نہیں دی جاتی. غام صاحب، آپ لکھتے ہیں کہ المورد کے نام سے یہ ادارہ اس صورتحال کی اصلاح کے لیے قائم کیا گیا، چنانچہ اس ادارے کا بنیادی مقصد دین کے صحیح فکر کی تحقیق و تنقید، تمام ذرائع سے وسیع پیمانے پر اس کی نشر و اشاعت اور اس کے مطابق لوگوں کی تعلیم و تربیت ہے. تین آپ نے پہلو اپنے کام کے متعین کیے، ایک تحقیق کرنی ہے، دوسرا تعلیم کا شعبہ ہے اور تیسرا نشر و اشاعت. میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے کہ یہ تینوں جو پہلو ہیں یہ آپ نے کیسے قائم کیا؟ لیکن پوچھنے سے پہلے غام صاحب کا مائک لگانا ہم بھول گئے ہیں، مائک لگاتے ہیں اور پھر جواب لیتے ہیں. جی غام صاحب، تو فرمائیے گا کہ یہ تین شعبے ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ جس وقت دین کے علماء کام کرنا چاہتے ہیں سوسائٹی کے اندر نکل کے، تو علم اور تحقیق، تعلیم اور تربیت اور نشر و اشاعت، یہ کیسے متعین ہوئے؟ یہ سب چیزیں بالکل عقلی ہیں. یعنی ہمیں جو دین دیا گیا ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ کی کتاب کی صورت میں ہے، پیغمبر کی سنت ہے. اس کے ساتھ علم کی ایک بڑی روایت پہلے دن سے قائم ہونا شروع ہو گئی. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین دیا اس سے لوگوں کو سمجھایا بھی، صحابہ کرام میں بھی علماء صحابہ یہی خدمت انجام دیتے رہے، بعد کے زمانوں میں بھی ہر دور کے علماء یہی خدمت انجام دے رہے ہیں. اس کا لازمی نتیجہ کیا ہے؟ اس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ دین کے حقائق سے متعلق مختلف آراء بھی سامنے آتی ہیں، مختلف زاویہ نظر بھی سامنے آتے ہیں، اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی غلط چیز کو فروغ حاصل ہو جائے. اس سے پہلے بھی امتوں میں ہوتا رہا ہے، ہمارے ہاں بھی کوئی استثناء نہیں ہے. چنانچہ ضروری ہے کہ آپ تحقیق کر کے متعین کریں کہ صحیح بات کیا ہے. یہ صرف مجھے نہیں کرنا، آپ کو نہیں کرنا، یہ ہر دور میں اہل علم کو کرنا ہے. صحابہ کرام کے زمانے سے لے کے ہر دور کی ضرورت ہے کہ یہ ہوتا رہے. میں نے بارہا توجہ دلائی ہے کہ اس امت کی پوری تاریخ میں وہ لوگ جنہوں نے علم کے لیے اپنے آپ کو وقف کیا وہ یہی کرتے رہے. ایک نگاہ ڈال کے دیکھ لیجئے، یہ بالکل عقلی تقاضا ہے. وہی نہیں آنی، اللہ تعالیٰ کی رہنمائی براہ راست حاصل نہیں ہونی،
کوئی شخص اللہ تعالیٰ کی طرف سے مامور کر کے نہیں اٹھایا جائے گا کہ وہ لوگوں کو یہ کہے کہ مجھے تو جبریل امین نے آ کے بتا دیا ہے صحیح دین یہ ہے، صحیح بات یہ ہے، میں تم لوگوں تک اس کا ابلاغ کر رہا ہوں۔ اب سوائے تحقیق کے راستہ کیا ہے؟ جب آپ کے سامنے دین آئے گا، اللہ کی کتاب آئے گی، رسول اللہ کا کوئی ارشاد آئے گا، علماء کی کوئی رائے آئے گی، اور یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اس میں کیا بات صحیح ہے، تو یہ فیصلہ آپ تحقیق کے بغیر کیسے کر لیں گے؟ تو پہلی بات یہی ہے، ہر عالم یہی کر رہا ہے، تمام بڑے علماء تاریخ میں جہاں جہاں بھی پیدا ہوئے ہیں، یہ بالکل ٹھیک ہے کہ ان میں سے کسی نے کسی ایک شعبے کو اپنا اختصاص بنا لیا، کسی نے دوسرے کو بنا لیا، اور ایسے بھی علماء ہوئے جنہوں نے بحثیت مجموعی پورے دین پر نگاہ ڈالی۔ اس سے پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ مثال کے طور پر امام غزالی ہیں، یا ابن تیمیہ ہیں، یا شاہ ولی اللہ ہیں، ہمارے دور سے پہلے کے علماء کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے پورے دین کو جس طرح سمجھا ہے بیان کیا ہے۔ اجزاء میں بھی کوئی فقہ کا عالم ہے، کوئی عقائد کا عالم ہے، کوئی اس تک پہنچنے کے ذرائع کا عالم ہے، جیسے نحو ہے، صرف ہے، بلاغت ہے، بیان ہے، لغت ہے۔ تو یہ سب کچھ کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ اب ہمیں اللہ کی کتاب کو تحقیق کر کے سمجھنا ہے، اللہ کے پیغمبر کی سنت کو تحقیق کر کے متعین کرنا ہے، اور جو علم ہمیں میراث میں ملے گا، جس دور میں بھی ہم ہوں گے، جو لوگ 500 سال پہلے پیدا ہوئے وہ اپنے پیچھے دیکھیں گے، جو 200 سال پہلے پیدا ہوئے وہ اپنے پیچھے دیکھیں گے، جو 1200 سال پہلے پیدا ہوئے وہ اپنے پیچھے دیکھیں گے، یعنی ان کے زمانے تک علم میں کیا چیزیں زیر بحث آ گئی ہیں، کیا آرا قائم ہو گئی ہیں، ان کا جائزہ لیا جائے گا۔ یہ ہر وقت کرنے کا کام۔ میں نے ایک مرتبہ یہ عرض کیا تھا کہ ہمارے ایک بڑے مفکر نے اس دور کی ابتدا میں یہ کہا کہ مسلمانوں کے مذہبی فکر کی ریکنسٹرکشن ہونی چاہیے، چنانچہ خطبات دیے جن کا نام ہی یہ ہے کہ ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ ان اسلام، مسلمانوں کے مذہبی فکر کی تشکیل جدید۔ یہ کوئی اس دور کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہر وقت ہوتی رہنی چاہیے۔ اس کے لیے بڑے پیمانے کے کام کی ضرورت ہی اس وقت پڑتی ہے جب برسوں اور بعض اوقات صدیوں وہ کام نہیں ہوتا، ورنہ ہر وقت ہر چیز پہ نظر ثانی ہوتی رہنی چاہیے۔ انسانی عمل جہاں بھی ہوگا وہاں غلطی کا امکان ہے۔ ہم تو اللہ کے پیغمبر میں اور انسانوں میں بڑے سے بڑے آدمی کو بھی سامنے رکھ لیں، فرق ہی یہ متعین کرتے ہیں قرآن کی روشنی میں کہ یہ علم صحیح و خطا کے نتیجے میں ہوتا ہے، وہ خدا کی براہ راست رہنمائی ہوتی ہے۔ تو صحیح و خطا کے عمل میں صحیح بھی ہوگی، خطا بھی ہوگی۔ اس وجہ سے یہ پہلی بات کہی گئی ہے، اور یہ بالکل ایک بدیہی چیز ہے، اور ہماری مسلمانوں کی پوری تاریخ میں علماء نے یہی کام کیا۔ وہ لوگ جنہوں نے حدیث پر کام کیا ہے، فقہ پر کام کیا ہے، تاریخ پر کام کیا ہے، قرآن کی تفسیریں لکھی ہیں، وہ سب کیا کر رہے ہیں؟ یہی کر رہے ہیں، یہی تحقیق کا کام کر رہے ہیں، تاکہ صحیح چیز کو ہر جگہ متعین کیا جائے اور اپنے علم کی حد تک اس کو بدلائل واضح کر دیا جائے۔ پھر یہ سب کس لیے کرنا ہے؟ اپنے آپ کو تعلیم دینی ہے اس کی، دوسروں کو تعلیم دینی ہے، یعنی وہ مسلمان جو اس دین کو مان چکے ہیں انہی تک پیغام پہنچانا ہوگا۔ تو وہ پیغام پہنچانے کا راستہ ہی دو چیزیں ہیں، تعلیم اور تربیت۔ اگر وہ کوئی چیز سیکھے ہوئے نہیں ہیں تو سکھائیے، اور سیکھے ہوئے ہیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو نہیں ڈال سکے تو ان کی تربیت کریں۔ تو یہ گویا اس کے بعد لازمی نتیجہ ہے، ہر جگہ نکلے گا۔ چنانچہ ایک نظر ڈال کے دیکھیے اپنی تاریخ پر، تو ہر دور میں ایسے اہل علم پیدا ہوتے رہے ہیں جنہوں نے اپنی زندگی اس کے لیے لگا دی کہ وہ اگر تحقیق کا کام نہیں بھی کر رہے تو جو پہلے تحقیق ہو چکی ہے، جن علماء کی تحقیق پر ان کا اطمینان ہے، اس کے مطابق لوگوں کی تعلیم تربیت کا اہتمام کریں۔ یہاں بھی یہی چیز ہے، اگر کسی چیز کی تحقیق کرنے والے لوگ ہوں گے تو کریں گے، نہیں تو جو میراث پہلے سے موجود ہے اس کے مطابق لوگوں کو تعلیم دیں گے، لوگوں کی تربیت کریں گے۔ دوسری چیز یہی ہے، یہ جو نتائج نکلے ہیں، خواہ وہ تعلیم کے نتیجے میں سامنے آ رہے ہیں، خواہ تحقیق کے نتیجے میں سامنے آ رہے ہیں، اس کو آپ اٹھا کر اپنے گھر میں تو نہیں رکھ لیں گے، اپنی جیب میں تو نہیں ڈال لیں گے، ان کو دنیا تک پہنچنا چاہیے، یہ خود ان کا حق ہے۔ تو اس لیے تیسری بات بیان کی گئی ہے، نشر، اشاعت، اس کو آپ خالص
قرآن کی اصطلاح میں دعوت کہہ سکتے ہیں، پیغام پہنچائیں گے۔ یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ غیر مسلموں کے معاملے میں اللہ تعالیٰ نے بالکل واضح کر دیا ہے کہ ان کو صرف اللہ کی کتاب دی جائے گی، اللہ کی کتاب پڑھ کے سنائی جائے گی، اللہ کی کتاب ان کو پڑھائی جائے گی، اللہ کی کتاب ان کی خدمت میں پیش کی جائے گی۔ کتاب کا تعارف اور کتاب، اس سے زائد کوئی کام ہمیں نہیں کرنا، وہ کتاب خود کرے گی، اور جب وہ کر لے گی تو اس کے بعد وہ بھی وہیں کھڑے ہوں گے، یا انہیں تعلیم کی ضرورت ہوگی یا تربیت کی ضرورت ہوگی۔ تو یہ تین کام ہیں جو اگر آپ غور کر کے دیکھیں تو اس امت کی پوری تاریخ میں اہل علم کرتے رہے ہیں۔ اس کے سوا کوئی اور کام دین کے لیے نہ کرنے کی ضرورت ہے، نہ کرنا چاہیے، اور نہ اگر کیا جائے گا تو اس کا کوئی اچھا نتیجہ نکلے گا۔ یہاں تو یہی چیزیں ہیں۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ایک ہی شخص سے ان سب چیزوں کا صدور ہو رہا ہو، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ بہت سے لوگ یہ کام مل کے کر رہے ہوں، کیونکہ کوئی پیغمبر نہیں ہے تو اس لیے یہ ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ ادارے بنا دیے جائیں جس میں لوگ پڑھیں، جس میں تعلیم حاصل کریں، جس میں اچھے علماء بنیں، جس میں ان کو تحقیق کی سہولتیں بہم پہنچائی جائیں، تاکہ اس کام کی کنٹینیوٹی اسی طرح جاری رہے، یعنی یہ ایسے ہی مسلسل ہوتا رہے، لوگ تحقیق کرتے رہیں۔ ہر دور میں ہم نے کچھ خدمت انجام دے دی، ہمارے بعد والے اس پر ایک نظر ڈالیں، دیکھیں اس میں کہاں غلطی ہوئی ہے، کہاں کوئی چیز ٹھیک طرح سے بیان نہیں ہوئی۔ دونوں طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، بعض اوقات کسی نتیجے تک پہنچنے میں غلطی ہو جاتی ہے، اور بعض اوقات نتیجہ بالکل درست ہوتا ہے لیکن اس کو بیان کرنے، اس کو پیش کرنے کے انداز میں خرابی ہوتی ہے۔ یہ سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ اس کے مطابق تعلیم تربیت کا اہتمام میں پہلے عرض کر چکا کہ اس کا تعلق تدبیر سے ہے کہ آپ کوئی ادارہ بنائیں گے، آپ درخت کے نیچے بیٹھ کے کام کر لیں گے، آپ کسی دیہات میں بیٹھ جائیں گے، آپ کسی شہر میں آئیں گے، یہ سب تدبیر کی چیز ہے۔ جو صلاحیت اللہ نے دی ہے اس کے مطابق تدبیر ہوگی۔ یعنی کوئی آدمی اپنے گھر میں چند لوگوں کو بلا کے تعلیم دے دیتا ہے، کوئی بڑے بڑے کالج، بڑی یونیورسٹیاں بنا دیتا ہے، تو یہ سب چیزیں جتنی ہیں ان کا تعلق تدبیر سے، اور تدبیر کا تعلق زمانے سے، اس کے حالات سے، اس کی ضرورتوں سے ہوتا ہے۔ لیکن کام کیا ہوں گے؟ یہی تینوں، اس کے سوا کوئی اور کام نہ ہونا چاہیے، نہ کرنا چاہیے۔ اور اگر یہ پوچھئے کہ دین کا تقاضا کیا ہے تو علم و عقل یہ کہتے ہیں کہ یہی تین کام ہیں۔ ٹھیک، بنیاد واضح ہو گئی۔ ہم سب اس کی بنیاد علم اور عقل ہیں، اور ہمارا جو تجربہ ہے کہ جس بنیاد پہ دین کی نشو و اشاعت ہو سکتی ہے سوسائٹی میں۔ اچھا، آپ نے اس میں جو پہلا نقطہ لکھا کہ تحقیق ہوگی، ہمارے ہاں بالعموم جب یہ لفظ سنا جاتا ہے، بالخصوص ان لوگوں کی جانب سے کہ جو کسی مسلکی وابستگی سے یا شناخت کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے، تو مذہبی طبقے میں ایک اس کو آپ کہتے ہیں تحفظ پیدا ہوتا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی اگر آپ نے یہ رستہ کھول دیا تحقیق کا، تو اس کے نتیجے میں تو ایک پورا کا پورا دینی فکر، ایک پورا کا پورا دینی سٹرکچر ڈیولپ ہو چکا ہے، اور اس کے پیچھے انسانی عقل نہیں بلکہ وحی کی روشنی ہے۔ تو یہ لوگ آ کر کہتے ہیں کہ جی دین پر تحقیق کرو، حالانکہ تحقیق تو جدید چیزوں پر ہوتی ہے، علوم پر ہوتی ہے، دین تو متعین ہے، اس کو اللہ کے پیغمبر نے پہنچا دیا ہے، پوری امت اس کو آگے لے کر منتقل کر رہی ہے، تو وہ بھی تحقیق کرتے ہیں، لیکن اس کے انہوں نے کچھ اصول بنائے ہوئے ہیں۔ پوچھنا میں آپ سے چاہتا ہوں کہ آپ نے ادارے کی بنیاد رکھی، آپ دعوت دیتے ہیں کہ جی اہل علم علماء اس میں آئیں تحقیق کریں، تحقیق کا کوئی دائرہ ہے، کوئی فور کارنرز ہیں جن کے اندر رہ کر تحقیق کی جائے گی؟ مثلا کوئی مستشرق اٹھ کے آ جاتا ہے، کوئی ملحد اٹھ کے آ جاتا ہے، وہ کہتا ہے میں نے دین کی نفی کے اوپر تحقیق کرنی ہے، تو ہم دینی ادارے تو کبھی بھی اس کو فیسلیٹیٹ اس طرح سے نہیں کرتے، تو کیا اس میں بھی کوئی دائرہ ہے، کوئی فور کارنر اگر ہیں تو کیا یہ فور کارنر بنانا بھی ضروری ہے تحقیق میں؟ یہ جو صاحب تشریف لائیں گے اور کہیں گے میں نے دین کی نفی پر تحقیق کرنی ہے، میرے نزدیک تو اگر کوئی آگے کہے میں نے دین کے اس بات پر تحقیق کرنی ہے تو وہ بھی محقق نہیں ہے، وہ تو پہلے سے ایک رائے قائم کر کے آ رہا ہے۔ تو اس طرح کے آدمی کو گھر بھیج دینا چاہیے۔ تحقیق کا مطلب یہ ہے کہ جو چیز ہمارے پاس ہے ہم دیانتداری سے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، اس کو جانیں گے۔ تو ایسا کوئی آدمی اگر مثال کے طور پر مسیحیوں میں سے آ کے کہتا ہے کہ میں یہ کام کرنا چاہتا ہوں اور دیانتداری سے میں اس دین کو سمجھنا چاہتا ہوں، کیونکہ یہ دین ہے، یعنی یہ کوئی ہنر نہیں ہے جو آپ سیکھنے کے لیے آ گئے ہیں، تو اس میں تو پہلا قدم ہی یہ ہے کہ میرے لیے یہ مقصد ہے کہ مجھے حقیقت کو جاننا ہے، اور جیسے ہی حقیقت میرے علم میں آئے گی مجھے اس کے سامنے سر جھکا دینا ہے۔ تو اس جذبے کے ساتھ آنے والے کے تو پاؤں دھو کر پینے چاہیے، یعنی اس میں کیا رکاوٹ کا سوال ہے؟ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں وہ اصل میں اپنے مسالک، اپنے فرقوں کے پابند ہو کے رہ گئے ہیں۔ اسی لیے تمہیدی مبحث میں ان چیزوں کو موضوع بنایا گیا ہے
کہ ہمارے ہاں تفقہ فی الدین کا عمل صحیح نہج پر قائم نہیں رہا. جب آپ اپنے فرقے کو سامنے رکھ کے تحقیق کریں گے, اپنے اختیار یا انکار کو سامنے رکھ کے تحقیق کریں گے, کچھ بزرگوں کے ساتھ عقیدت کو سامنے رکھ کے تحقیق کریں گے, تو وہ تحقیق نہیں ہوگی. وہ تو اصل میں دائیں بائیں سے مواد اکٹھا کر کے کسی بات کو ثابت کرنے کی سعی ہے. اس طرح کی سعی جہاں بھی کی جائے وہ بالکل بے معنی ہوتی ہے. تحقیق کا مطلب یہ ہے کہ کھلے دل کے ساتھ, کھلے دماغ کے ساتھ ہر چیز کا جائزہ لینے کا کام ہوتا رہے, اور اس جذبے سے ہوتا رہے کہ ہمیں حق کو سمجھنا ہے اور اختیار کرنا ہے. دین میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ آپ حق کو سمجھنے اور اختیار کرنے کے جذبے کے بغیر داخل ہو جائیں, کیونکہ یہ دین ہے, اللہ کا پیغام ہے, اللہ کی دعوت ہے. اس جذبے کے ساتھ ہر آنے والے آدمی کا استقبال کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, آگے بڑھاتے ہیں سلسلہ گفتگو کو. ہم سب بیان کیجئے گا, آپ نے ایک اور ڈاکومنٹ لکھا ہے اصول و مبادی کے عنوان سے, انشاءاللہ اس کو بھی جز جز میں زیر بحث لکھے آئیں گے آئندہ نشستوں میں. وہ ڈاکومنٹ ہے جس میں آپ یہ بتاتے ہیں کہ خود جب آپ دین پر غور کرتے ہیں, تحقیق کرتے ہیں, تو اس کے اصول کیا ہیں, پروٹوکولز کیا ہیں, پرنسپل کیا ہیں, پیرامیٹرز کیا ہیں, حدود بندی کیسے کی ہوئی آپ نے. دین کے جو لوگ آپ کے ادارے میں آ کر کام کرنا چاہتے ہیں, تو یہ تو ایک فطری تقاضا ہے نا کہ جو آپ کے ذہن میں ایک خاکہ بن چکا ہے, جس نے ادارہ بنایا ہے, وہ چاہے گا کہ یا تو کوئی عالم اس کو آ کے ریفیوٹ کر دے, اگر ریفیوٹ نہیں کرتا تو پیغام وہی پھیلانا ہے جو آپ سمجھے ہیں, جس کے پس منظر میں یہ پورا کا پورا پرابلم سٹیٹمنٹ واضح ہے. تو پھر وہ ڈاکومنٹ لکھنے کی کیا ضرورت پیش آئی؟ اس میں بھی تو ایک طرح سے آپ لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں نا کہ جی میں نے اس طرح سے دین پہ غور کیا ہے, تم لوگ بھی غور کرنا چاہتے ہو تو اسی طریقے سے کرو, اگر نہیں کرتے اس طریقے سے تو مجھ پہ میری غلطی واضح کرو. بات یہ ہے کہ ہر ادارہ اپنے سامنے کچھ چیزیں اسی طرح اصول کے طور پر رکھتا ہے, ہر علم اپنے سامنے رکھتا ہے. آپ سائنس پر تحقیق کرنے جائیں گے تو وہاں پر بھی کچھ چیزیں ہیں. اگر آپ کہیں کہ میں آیا ہوں سائنس پر تحقیق کر رہے, لیبارٹری میں مجھے ملازمت دے دی جائے, لیکن میں کچھ مراقبے فرماؤں گا, تو یہ نہیں گوارا کیا جائے گا. ہر علم کے کچھ اصول ہوتے ہیں, وہ اصول ہیں جو اس ادارے میں بھی بنا دیے گئے ہیں. وہ ایسا نہیں ہے کہ میں نے بنا دیے ہیں اور بس چونکہ میں نے بنا دیے ہیں مان لیے جائیں. ان اصولوں پر غور کیا گیا, برسوں اس پر بحثیں ہوئیں, اس کے بعد ان اصولوں کی دستاویز کو خود اس ادارے کے لوگوں نے اختیار کر لیا. اس کے باوجود وہ انسانی کام ہے. اگر فرض کیجئے کہ دو برس بعد, چار برس بعد, میرے بعد, میرے موجودگی میں اس کی کوئی غلطی واضح ہو جاتی ہے, ترمیم ہو جائے گی اس میں. میں تو یہ عرض کر رہا ہوں کہ اصول بنانے کا کام ہو یا ان کے اطلاق کا یا ان کی روشنی میں چیزوں کو سمجھنے کا, یہ ایک دن کے لیے بھی نہیں رکنا چاہیے, ہر وقت ہوتے رہنا چاہیے. تو اس لیے جو اصول قائم کیے گئے ہیں وہ ایک مختصر سی دستاویز ہے. اس میں یہ نہیں بتایا گیا کہ یہ میری آراء ہیں, یہ میرے نتائج فکر ہیں, نہیں. وہ بنیادیں واضح کی گئی ہیں جو سامنے رہنی چاہیے, ان بنیادوں کے دلائل بیان کر دیے گئے ہیں. تو اگر کوئی شخص آ کے بتاتا ہے کہ یہ تو بات ہی ٹھیک نہیں ہے, تو جس طرح میں نے بتایا کہ وہ بات ٹھیک نہیں ہے جو اس سے پہلے لوگوں نے اختیار کر رکھی ہوئی ہے, آنے والے کو حق ہے کہ وہ یہ بتائے کہ یہ بات ٹھیک نہیں. تو یہ ایک زندہ عمل ہے جس کو جاری رہنا چاہیے. ٹھیک, اچھا ہم سب پلٹ کے میں ایک چیز پوچھتا ہوں آپ سے بہت ہی دردمندی کے ساتھ. ہمارے مدارس کے اندر بھی بالکل یہی آرگومنٹ دیا جاتا ہے کہ اس پر اتنا وقت گزر چکا ہے, بہت بحث و تکرار ہوئی ہے, امت کے 1400 سال علماء کی ایک روایت ہے, اس پر سب متفق ہو گئے ہیں, سب نے مل کے اس کو قبول کیا, اس کے بعد ہم مدرسوں میں اس کو پڑھا رہے ہیں. تو وہ تو بالکل وہی آرگومنٹ ہے جو بھی آپ نے مطلب پیش کیا, کہ وہاں پر بھی تو یہی کہا جاتا ہے سب متفق ہیں, اسی لیے اب اس دائرے کے اندر رہ کر آپ نے کام کرنا. یہ بالکل درست فرمایا انہوں نے, لیکن کیا وہ اس کی اجازت دیتے ہیں کہ ان کے ہاں پیدا ہونے والے لوگ اس پر تنقید بھی کر لیں؟ تو میں نے تو بات یہاں تک نہیں چھوڑی, میں نے یہ کہا ہے کہ وہ دستاویز موجود ہے, اس ادارے میں کام کرنے والے لوگ اس پر تنقید کریں, آنے والے اس پر تنقید کریں, باہر بیٹھے ہوئے لوگ اس پر تنقید کریں. اس تنقید کے نتیجے میں اگر واضح ہو جائے گا کہ یہ بات ہی صحیح نہیں ہے اور اس ادارے کو چلانے والوں پر واضح ہو جائے گا, تو وہ تبدیل کر لیں گے اس کو. تو یہی چیز مانی جا سکتی ہے, ورنہ کوئی شخص خلا میں تو نہیں کھڑا ہوتا. مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے کہ جو اس سے پہلے ہمارے ہاں مذہبی ادارے یا علمی ادارے کام کر رہے ہیں, یونیورسٹیاں کام کر رہی ہیں, وہ اپنے اصول متعین کرتے ہیں. اس میں کام ہوگا, تحقیق ہوگی, تعلیم دی جائے گی, کن چیزوں کو سامنے رکھ کے دی جائے گی, یہ تو ہر جگہ ہوگا. لیکن کیا وہ کوئی جامد چیز ہے؟ وہ ہمیشہ کے لیے بند کر دی گئی, اس پر کفر لگا دیا گیا, قابل اعتراض بات یہ ہے. تو اس وجہ سے یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کوئی پرنسپل, کوئی اصول متعین کیے بغیر سائنس پہ کام کر سکیں, کوئی فلسفے پہ کام کر سکیں. ہر علم مسئلے میں ایک رویہ بھی چاہتا ہے
اور ہر علم کچھ قاعدے بھی چاہتا ہے جن کا لحاظ رکھا جائے۔ تو نقطہ واضح ہوا، علم و تحقیق، تعلیم و تربیت اور نشر و اشاعت المورد کی تاسیس کے بنیادی تین پہلو ہیں جن میں کام کیا جائے گا۔ کام کا نقشہ کیا ہے، ایک ایک پہلو کو زیر بحث لائیں گے۔ وقت یہاں پہ ختم ہوتا ہے، دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ اب تک آپ کا بہت شکریہ۔